कि वहाँ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। अब लंबा वाक़या। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुब्हानल्लज़ी असरा बि अब्दिही लैलम मिनल मस्जिदिल हरामी इलल मस्जिदिल अक़सल्लज़ी बारकना हौलहू लिनुरियहू मिन आयातिना इन्नहू हुवस्समीउल बसीर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मेरे तमाम देखने वाले नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल, मैं हूँ शिराज मुग़ल। नाज़रीन, आज की वीडियो बड़े अहम मौजू पर है। इसके अंदर मैं बहुत सारे ऐसे पॉइंट आपको बताऊंगा। अगर आप पूरी वीडियो वॉच करेंगे तो यकीनन आपको बहुत सारी चीज़ें ऐसी समझ में आएंगी, दुनियावी लिहाज से भी और उखरवी लिहाज से भी। इसके पहले कुछ जो अहम पॉइंट हैं वो आपको बता देता हूँ। सबसे पहला जो अहम नुक्ता है, वाक़या मेराज को कौन से लोग जो है मानते हैं, और अगर इस दौर के अंदर ऐसे लोग भी मौजूद हैं जो वाक़या मेराज को नहीं मानते, अगर नहीं मानते तो वो कौन सी कैटेगरी में खड़े होंगे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी जो लोग नहीं मानते थे वो कौन लोग थे, जो वाक़या मेराज को नहीं मानते थे, लेकिन आज वो लोग भी नहीं मानते जो बज़ाहिर हमें नजर ही आ रहा है वो कलमा गो हैं। ये जो तय सवारी का सफर किसने इजाद किया, कि हार्ट सर्जरी है, मैं समझता हूँ कि ये आज अग़यार इस्लाम ने इसको उठाया, हाईलाइट किया, इस पर काम किया और फिर हार्ट सर्जरी का ऑपरेशन जो शुरू किया। इस सबसे पहले जो सर्जरी हुई तो कहाँ हुई, कैसे हुई, सबसे पहले दिल किसका इस तरीके से खोला गया। अगर हम अल्लाह को याद करते हैं, अल्लाह को ढूंढते हैं, उसका सही टाइम कौन सा है, खला में जाने का तसव्वुर किसने पेश किया। आज बहुत सारे लोग खला में जा रहे हैं, सैयारे पे जा रहे हैं, चांद पर चले गए, तो ये तसव्वुर किसने पेश किया। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिराज पर गए थे, ऐसे कौन से लोग थे कि जिनके मुंह को कैंचियों से चीरा जा रहा था, ये बड़े मखसूस लोग थे। ये भी इसकी तफसील बताता हूँ। सातवां जो अहम पॉइंट इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जन्नत के अंदर किसके कदमों की आवाज़ सुनी। ये सारे जो मैंने नुक्ते बयान किए, इसकी तफसील से जाने से पहले नाजरीन ज़रूर मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब करें, ताकि जो जितनी भी नई मालूमात लेके आता हूँ वो आप तक ज़रूर पहुँचे। सबसे पहले जो मैंने नुक्ता बयान किया था कि वो कौन से लोग हैं जो मेराज के वाक़ये को नहीं मानते दौर हाज़िर के अंदर। इसी तरीके से जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आके अपने सहाबा को बताया था कि इस तरीके से मैं मेराज करके आया हूँ, रात को मैंने मेराज किए, मैं आसमानों पर गया हूं, मैंने बहुत सारी ऐसी चीजें देखी हैं, तो उस वक्त जो लोग थे वो मुनकरीन थे। और सबसे पहले अबू जहल तक जब ये बात पहुंची थी तो अबू जहल ने कहा था ऐसे कैसे हो सकता है, मेराज का वाकया ये झूठ है, ये मन गढ़ंत है, ये जादू की बात कर रहे हैं, ऐसा नहीं हो सकता। तो जब अबू बकर सिद्दीक तक ये बात पहुंची थी, उन्होंने कहा था अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने जुबान मुबारक से ये बात कही है तो मैं बिल्कुल तस्लीम करने के लिए तैयार हूं। ये बात छोटी है, अगर इससे बड़ी बात भी कोई कही होती नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मैं वो भी मान लेता। अगर मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये बात की है तो इस बात को मैं मानने के लिए राजी हूं। तो उस दौर के अंदर भी अबू जहल जो था, जो काफिर था, उसने मेराज के वाक़ये को नहीं माना। लेकिन मुझे अफसोस होता है इस दौर के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं कि बज़ाहिर तो वो कलमा पढ़ते हैं, बज़ाहिर तो उनको इस्लामी स्कॉलर का नाम दिया गया है, लेकिन वो मेराज के वाक़ये को नहीं मानते। वो कहते हैं कि ये ख्वाब थी। हालांकि अल्लाह ताला ने ज़मीन का सफ़र भी बयान किया, इसके बाद सूरह नजम के अंदर जो आसमान पर जो हुआ वो भी बयान किया, का बक़ौसैन औ अदना। तो जो नहीं मानने वाले वो नहीं मानेंगे, उनको जितनी भी आप दलीलें देंगे, लेकिन जो हक बात ये है, जो हमें कुरान से इस्तिदलाल मिला, जो अहदीस से मिला, वाक़या मेराज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात को सोए हुए थे, वहाँ से जिब्रील अमीन ने आके आपके कदमों को हिला के उठाया, जगाया, बड़ी प्यार और मोहब्बत से। उस वक्त बहुत सारे फरिश्ते आपके साथ आए थे, फिर बुराक सवारी पर आपको सुहार किया गया। ये बहुत लंबा वाक़या आपने उलमा से सुना होगा। तो बुराक पर आपको सुहार किया गया, मक्का लाया गया, मस्जिद अक्सा की तरफ लाया गया, फिर मस्जिद अक्सा से आसमानों की तरफ ले जाया गया। तो वहाँ पर जन्नत दिखाएगी, दोज़ख दिखाएगी, वहाँ हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई, हजरत आदम अलैहिस्सलाम से मुलाकात हुई। लंबा वाक़या, तवील वाक़या है, आपने बेशक उलमा से सुना है, लेकिन मैं ये चाहता हूँ कि छोटी वीडियो बना के, क्लिप को मुख्तसर बना के आप तक अहम पॉइंट पहुँचाऊँ। दूसरा मैंने इसमें नुक्ता आपको बताया था कि तेज सवारी का तस्वर कहाँ से आया, तो यही वाक़या मेराज में जब बुराक पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सवार हुए थे, तो सबसे तेज सवारी दुनिया के अंदर अगर कोई आई है तो वो बुराक ही आया है।
اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بٹھایا گیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کا سفر کروایا گیا۔ اب غیر مسلموں نے جب اسلام کی اسٹڈی کی، انہیں پتہ چل گیا تھا کہ مسلمانوں کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوا میں ان کو سیر کرائے گی، وہ خلا میں گئے، ان کو سیر کرائے گی۔ تو جب انہوں نے پھر کوشش کی، اس پر محنت کی، تو انہوں نے آج جہاز کی شکل میں بنا دیا اور سب سے تیز سواری بنا دی۔ اس کے علاوہ آج ٹرینیں ایسی تیز جدید بنا دی ہیں کہ جو 10 گھنٹے کا سفر جو تھا اس کو آدھے گھنٹے میں 1 گھنٹے تک لے آئے۔ یہ جو تیز سواری کا جو تصور تھا، یہ انگریزوں نے بھی اسلام سے سیکھا ہے، لیکن مسلمان بے شک آج کچھ کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے اور کہیں محنت کرتے ہوئے نظر نہیں آ رہے۔ آج ہمارا یہ حال ہے، جھوٹ ہمارے اندر سر عام ہے، بددیانتی ہمارے مسلمانوں میں دیکھی جاتی ہے۔ غیر مسلم جو ریاستیں وہاں پہ ایمانداری بھی ہے، دیانتداری بھی ہے، جھوٹ کا نام ہی نہیں ہے۔ حالانکہ اسلامی ریاست ہے ہماری، یہاں پر جھوٹ بھی بولا جا رہا ہے، یہاں دیانتداری بھی نہیں ہے۔ تو تیسرا میں نے عام پوائنٹ جو آپ کو بتانا تھا، دل کی سرجری۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو آسمان پر لے جانے کے لیے، معراج کرانے کے لیے جب ان کو جگایا گیا، تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے آپ کے سینے کو چاک کیا، وہاں سے آپ کا دل نکالا تھا، اور ایک پیالہ جو تھا آب زمزم کا تھا، ایک میں نور تھا، اس سے آپ کے دل کو بالکل صاف کر کے واپسی ڈال کر سینوں کو جوڑ دیا تھا۔ تو یہ جو پوائنٹ تھا، یہاں سے میں یہ سمجھتا ہوں اغیار اسلام نے ریسرچ کی تو انہیں یہ پتا چلا کہ دل چیر کر واپسی، پھر اس کو واپسی بند بھی کیا جاتا ہے۔ جب انہوں نے کوشش کی تو انہوں نے ہارٹ سرجری کا جو آپریشن ہے اس کو کامیاب کر دیا۔ چوتھا جو اہم نقطہ تھا، اگر آپ نے اللہ کو ڈھونڈنا ہے، اس کا صحیح ٹائم کون سا ہے؟ دیکھیں، واقع معراج سے یہ چیز ثابت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو رات کے ٹائم پہ سفر کروایا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر ہم لوگ بھی اللہ کو ڈھونڈیں، ایسا نہیں ہے دن کو بھی، کیونکہ اللہ تعالیٰ تو شرک سے زیادہ قریب ہے، لیکن اگر رات کے پہر اللہ تعالیٰ کو تلاش کیا جائے، اللہ تعالیٰ کو یاد کیا جائے، اللہ کا ذکر کیا جائے، واقع معراج سے یہ ثابت ہوتا ہے یہ زیادہ افضل ہے اور اللہ تعالیٰ کو ڈھونڈنے کا آسان طریقہ ہے۔ خلا میں جانے کا تصور بھی معراج سے ہی پتہ چلا، چونکہ جب غیر مسلم نے اس بات پہ یقین انہوں نے کیا ہے، تبھی انہوں نے جا کے اس پر ریسرچ کی، پھر اس پر انہوں نے پریکٹیکل کام کیا، پھر وہ کامیاب ہوئے۔ خلا میں جانے کا جو تصور تھا وہ بھی مسلمانوں سے سیکھا، چونکہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خلا سے ہوتے ہوئے آسمانوں کی سیر کر کے آئے۔ جب انہوں نے یہ پوائنٹ دیکھا، اس پر ریسرچ کی، اس پر محنت کی۔ چھٹا جو میں نے اہم پوائنٹ آپ کو بتایا تھا کہ منہ کے اندر کینچیاں ڈال کر لوگوں کے منہ کھینچے جا رہے تھے، جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم معراج کے واقعہ پر گئے، جب جہنم کے پاس سے گزرے تو کچھ ایسے لوگ تھے جن کے منہ کے اندر کینچیاں ڈال کے ان کو منہ چیرا جا رہا تھا۔ وہ لوگ تھے علماء کا وہ طبقہ تھا جو جھوٹ بولتا تھا، جو بددیانتی سے دین کو آگے پھیلاتا تھا، وہ لوگ تھے۔ تو یہ آج اس دور کے اندر میں جو ہمارے علماء بے شک سروں کے تاج ہیں، لیکن اس کے اندر کوئی ایسے لوگ بھی موجود ہیں جو شاید عالم نہیں ہیں، لیکن وہ عالم بننے کی کوشش کر رہے ہیں اور وہ فساد پھیلا رہے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان کے منہ کے اندر کینچیاں ڈال کے ان کے منہ کو چیرا جائے گا۔ ساتواں جو بڑا زبردست پوائنٹ تھا، قدموں کی آواز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کے اندر سنی، وہ آواز بالکل حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تھی۔ یہ تو ہم نے بہت سارے لوگوں سے، علماء سے سنا ہے، لیکن ناظرین یہاں سمجھنے کی بات یہ ہے، حالانکہ بہت سارے اصحابہ اور بھی ہیں، ان کی آواز قدموں کی جنت میں نہیں سنائے گی۔ حضرت بلال حالانکہ وہ ایک غلام تھے، جب اسلام میں داخل ہوئے، ان کے اوپر ان کا جو آقا تھا ظلم کرتا تھا، ان کو انگاروں پہ چلاتا، ان پر تشدد کرتا، ان کو مارتا۔ تو یہ جو وجہ تھی، ان پر جو ظلم ہوتا وہ پھر بھی اللہ اللہ کی صدا لگاتے، اور جب ان کو جب انگاروں میں ڈالا گیا پھر بھی انہوں نے اللہ اللہ کی صدا لگائی۔ اس کے بعد جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے پوچھا تھا کہ اے بلال تم ایسا کون سا عمل کرتے ہو جس کی وجہ سے تمہاری قدموں کی آہٹ مجھے جنت میں سنائی دی، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ میں تو وضو کر کے 2 نفل نماز پڑھتا ہوں، شاید یہ وجہ ہوگی۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، یہ وجہ نہیں ہے، وجہ یہ ہے کہ تم نے جو تکلیفیں برداشت کی، تمہارے پر جو ظلم ہوا، اس کی وجہ سے جب تم زمین پر چلتے ہو اللہ تعالیٰ ان قدموں کی آواز آہٹ آسمانوں پر جنت کے اندر سنائی دیتی ہے۔ تو یہ وجہ صرف یہ تھی کہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ حالانکہ غلام تھے، لیکن جب اسلام کے دامن میں آ گئے، جب اسلام قبول کر لیا، تو
ان کی اتنی عزت ہوگی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنت کے اندر جب میرا گھوڑا چل رہا ہوگا تو میرے گھوڑے کی لگام پکڑ کے چل رہے ہوگے. تو یہ عزت اسلام میں آنے کی وجہ سے پھر حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملی. تو غیر مسلم اگر یہ ویڈیو کہیں سنیں وہ ضرور غور و فکر کریں. اسلام میں آنے کے بعد اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ رکھا ہے. بے شک دنیا کے اندر بھی سکون ہے اگر ہم اطاعت کریں گے اللہ کی, اس کے رسول کی, اور مرنے کے بعد بھی اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو جنت کی صورت میں تحفہ پیش کرے گا. تو ضرور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے دوسروں تک بھی شیئر کر دیں.